नवीद, हमारा खून है, आपका भतीजा है, बहुत खुश रखेगा उसको। इंटरेस्टिंग ड्रामा सीरियल यूं ही बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग ड्रामा होता जा रहा है। किम जो कि अमेरिका में रहने वाली थी लेकिन पाकिस्तान आने के बाद खुद को बदलने की पूरी कोशिश करेगी, क्योंकि किम का दाऊद पर दिल आ जाएगा और किम वैसा ही करेगी जैसा कि दाऊद को पसंद होगा। दाऊद भी किम को पसंद करने लगेगा लेकिन वो अपने दिल की बात किसी को भी नहीं बताएगा, क्योंकि दाऊद ये बात अच्छी तरह से जानता है कि उसकी खाला की बेटी से बात पक्की हो चुकी है। इसी वजह से दाऊद अपनी मोहब्बत को अपने दिल में ही दबा कर रखेगा। आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे किम के घर से बाहर जाने की वजह से नवीद बहुत ज्यादा परेशान होगा और इसी परेशानी की वजह से सब घर वाले भी इकट्ठे हो जाएंगे। दानियाल जो कि किम को अपने ख्वाबों की शहजादी समझता है, वो किम को ढूंढने के लिए जब घर से बाहर जाने लगेगा तो किम दाऊद के साथ घर वापस आ रही होगी। किम को देखकर सब बहुत ज्यादा परेशान हो जाएंगे और किम से तरह तरह के सवालात भी करेंगे। जब नवीद किम को डांटने की कोशिश करेगा कि तुम्हें अकेले बाहर नहीं जाना चाहिए था, तो दाऊद किम की इस हरकत पर पर्दा डालकर कहेगा कि किम अकेली नहीं गई थी बल्कि मैं इसके साथ गया था, जिस वजह से कोई भी किम को कुछ नहीं कहेगा। दूसरी तरफ आप लोग देखेंगे मौके का फायदा उठाते हुए बिशारत अपने वालिद से नवीद और इकबाल के रिश्ते की बात करेगा। पहले तो हाजी करामत इस बात के लिए राजी नहीं होंगे, लेकिन बिशारत के समझाने पर हाजी करामत को ये बात समझ आ जाएगी कि बिशारत बिल्कुल ठीक कहता है, हमें नवीद और इकबाल की शादी कर देनी चाहिए ताकि इकबाल अपने घर में खुश रह सके। इंटरेस्टिंग ड्रामा सीरियल यूं ही बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग ड्रामा होता जा रहा है। किम जो कि अमेरिका में रहने वाली थी लेकिन पाकिस्तान आने के बाद खुद को बदलने की पूरी कोशिश करेगी, क्योंकि किम का दाऊद पर दिल आ जाएगा और किम वैसा ही करेगी जैसा कि दाऊद को पसंद होगा। दाऊद भी किम को पसंद करने लगेगा लेकिन वो अपने दिल की बात किसी को भी नहीं बताएगा, क्योंकि दाऊद ये बात अच्छी तरह से जानता है कि उसकी खाला की बेटी से बात पक्की हो चुकी है। इसी वजह से दाऊद अपनी मोहब्बत को अपने दिल में ही दबा कर रखेगा। आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे किम के घर से बाहर जाने की वजह से नवीद बहुत ज्यादा परेशान होगा और इसी परेशानी की वजह से सब घर वाले भी इकट्ठे हो जाएंगे। दानियाल जो कि किम को अपने ख्वाबों की शहजादी समझता है, वो किम को ढूंढने के लिए जब घर से बाहर जाने लगेगा तो किम दाऊद के साथ घर वापस आ रही होगी। किम को देखकर सब बहुत ज्यादा परेशान हो जाएंगे और किम से तरह तरह के सवालात भी करेंगे। जब नवीद किम को डांटने की कोशिश करेगा कि तुम्हें अकेले बाहर नहीं जाना चाहिए था, तो दाऊद किम की इस हरकत पर पर्दा डालकर कहेगा कि किम अकेली नहीं गई थी बल्कि मैं इसके साथ गया था, जिस वजह से कोई भी किम को कुछ नहीं कहेगा। दूसरी तरफ आप लोग देखेंगे मौके का फायदा उठाते हुए बिशारत अपने वालिद से नवीद और इकबाल के रिश्ते की बात करेगा। पहले तो हाजी करामत इस बात के लिए राजी नहीं होंगे, लेकिन बिशारत के समझाने पर हाजी करामत को ये बात समझ आ जाएगी कि बिशारत बिल्कुल ठीक कहता है, हमें नवीद और इकबाल की शादी कर देनी चाहिए ताकि इकबाल अपने घर में खुश रह सके। इंटरेस्टिंग ड्रामा सीरियल यूं ही बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग ड्रामा होता जा रहा है। किम जो कि अमेरिका में रहने वाली थी लेकिन पाकिस्तान आने के बाद खुद को बदलने की पूरी कोशिश करेगी, क्योंकि किम का दाऊद पर दिल आ जाएगा और किम वैसा ही करेगी जैसा कि दाऊद को पसंद होगा। दाऊद भी किम को पसंद करने लगेगा लेकिन वो अपने दिल की बात किसी को भी नहीं बताएगा, क्योंकि दाऊद ये बात अच्छी तरह से जानता है कि उसकी खाला की बेटी से बात पक्की हो चुकी है। इसी वजह से दाऊद अपनी मोहब्बत को अपने दिल में ही दबा कर रखेगा। आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे किम के घर से बाहर जाने की वजह से नवीद बहुत ज्यादा परेशान होगा और इसी परेशानी की वजह से सब घर वाले भी इकट्ठे हो जाएंगे। दानियाल जो कि किम को अपने ख्वाबों की शहजादी समझता है, वो किम को ढूंढने के लिए जब घर से बाहर जाने लगेगा तो किम दाऊद के साथ घर वापस आ रही होगी। किम को देखकर सब बहुत ज्यादा परेशान हो जाएंगे और किम से तरह तरह के सवालात भी करेंगे। जब नवीद किम को डांटने की कोशिश करेगा कि तुम्हें अकेले बाहर नहीं जाना चाहिए था, तो दाऊद किम की इस हरकत पर पर्दा डालकर कहेगा कि किम अकेली नहीं गई थी बल्कि मैं इसके साथ गया था, जिस वजह से कोई भी किम को कुछ नहीं कहेगा। दूसरी तरफ आप लोग देखेंगे मौके का फायदा उठाते हुए बिशारत अपने वालिद से नवीद और इकबाल के रिश्ते की बात करेगा। पहले तो हाजी करामत इस बात के लिए राजी नहीं होंगे, लेकिन बिशारत के समझाने पर हाजी करामत को ये बात समझ आ जाएगी कि बिशारत बिल्कुल ठीक कहता है, हमें नवीद और इकबाल की शादी कर देनी चाहिए ताकि इकबाल अपने घर में खुश रह सके। इंटरेस्टिंग ड्रामा सीरियल यूं ही बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग ड्रामा होता जा रहा है। किम जो कि अमेरिका में रहने वाली थी लेकिन पाकिस्तान आने के बाद खुद को बदलने की पूरी कोशिश करेगी, क्योंकि किम का दाऊद पर दिल आ जाएगा और किम वैसा ही करेगी जैसा कि दाऊद को पसंद होगा।
दाऊद भी किम को पसंद करने लगेगा, लेकिन वो अपने दिल की बात किसी को भी नहीं बताएगा, क्योंकि दाऊद ये बात अच्छी तरह से जानता है कि उसकी खाला की बेटी से बात पक्की हो चुकी है। इसी वजह से दाऊद अपनी मोहब्बत को अपने दिल में ही दबा कर रखेगा। आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे किम के घर से बाहर जाने की वजह से नवीद बहुत ज्यादा परेशान होगा, और इसी परेशानी की वजह से सब घर वाले भी इकट्ठे हो जाएंगे। दानियाल, जो कि किम को अपने ख्वाबों की शहजादी समझता है, वो किम को ढूंढने के लिए जब घर से बाहर जाने लगेगा तो किम दाऊद के साथ घर वापस आ रही होगी। किम को देखकर सब बहुत ज्यादा परेशान हो जाएंगे और किम से तरह तरह के सवालात भी करेंगे। जब नवीद किम को डांटने की कोशिश करेगा कि तुम्हें अकेले बाहर नहीं जाना चाहिए था, तो दाऊद किम की इस हरकत पर पर्दा डालकर कहेगा कि किम अकेली नहीं गई थी, बल्कि मैं इसके साथ गया था, जिस वजह से कोई भी किम को कुछ नहीं कहेगा। दूसरी तरफ आप लोग देखेंगे मौके का फायदा उठाते हुए बिशारत अपने वालिद से नवीद और इकबाल के रिश्ते की बात करेगा। पहले तो हाजी करामत इस बात के लिए राजी नहीं होंगे, लेकिन बिशारत के समझाने पर हाजी करामत को ये बात समझ आ जाएगी कि बिशारत बिल्कुल ठीक कहता है, हमें नवीद और इकबाल की शादी कर देनी चाहिए ताकि इकबाल अपने घर में खुश रह सके। मास्टरिंग ड्रामा सीरियल यूं ही बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग ड्रामा होता जा रहा है। किम, जो कि अमेरिका में रहने वाली थी, लेकिन पाकिस्तान आने के बाद खुद को बदलने की पूरी कोशिश करेगी, क्योंकि किम का दाऊद पर दिल आ जाएगा और किम वैसा ही करेगी जैसा कि दाऊद को पसंद होगा। दाऊद भी किम को पसंद करने लगेगा, लेकिन वो अपने दिल की बात किसी को भी नहीं बताएगा, क्योंकि दाऊद ये बात अच्छी तरह से जानता है कि उसकी खाला की बेटी से बात पक्की हो चुकी है। इसी वजह से दाऊद अपनी मोहब्बत को अपने दिल में ही दबा कर रखेगा। आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे किम के घर से बाहर जाने की वजह से नवीद बहुत ज्यादा परेशान होगा, और इसी परेशानी की वजह से सब घर वाले भी इकट्ठे हो जाएंगे। दानियाल, जो कि किम को अपने ख्वाबों की शहजादी समझता है, वो किम को ढूंढने के लिए जब घर से बाहर जाने लगेगा तो किम दाऊद के साथ घर वापस आ रही होगी। किम को देखकर सब बहुत ज्यादा परेशान हो जाएंगे और किम से तरह तरह के सवालात भी करेंगे। जब नवीद किम को डांटने की कोशिश करेगा कि तुम्हें अकेले बाहर नहीं जाना चाहिए था, तो दाऊद किम की इस हरकत पर पर्दा डालकर कहेगा कि किम अकेली नहीं गई थी, बल्कि मैं इसके साथ गया था, जिस वजह से कोई भी किम को कुछ नहीं कहेगा। दूसरी तरफ आप लोग देखेंगे मौके का फायदा उठाते हुए बिशारत अपने वालिद से नवीद और इकबाल के रिश्ते की बात करेगा। पहले तो हाजी करामत इस बात के लिए राजी नहीं होंगे, लेकिन बिशारत के समझाने पर हाजी करामत को ये बात समझ आ जाएगी कि बिशारत बिल्कुल ठीक कहता है, हमें नवीद और इकबाल की शादी कर देनी चाहिए ताकि इकबाल अपने घर में खुश रह सके। मास्टरिंग ड्रामा सीरियल यूं ही बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग ड्रामा होता जा रहा है। किम, जो कि अमेरिका में रहने वाली थी, लेकिन पाकिस्तान आने के बाद खुद को बदलने की पूरी कोशिश करेगी, क्योंकि किम का दाऊद पर दिल आ जाएगा और किम वैसा ही करेगी जैसा कि दाऊद को पसंद होगा। दाऊद भी किम को पसंद करने लगेगा, लेकिन वो अपने दिल की बात किसी को भी नहीं बताएगा, क्योंकि दाऊद ये बात अच्छी तरह से जानता है कि उसकी खाला की बेटी से बात पक्की हो चुकी है। इसी वजह से दाऊद अपनी मोहब्बत को अपने दिल में ही दबा कर रखेगा। आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे किम के घर से बाहर जाने की वजह से नवीद बहुत ज्यादा परेशान होगा, और इसी परेशानी की वजह से सब घर वाले भी इकट्ठे हो जाएंगे। दानियाल, जो कि किम को अपने ख्वाबों की शहजादी समझता है, वो किम को ढूंढने के लिए जब घर से बाहर जाने लगेगा तो किम दाऊद के साथ घर वापस आ रही होगी। किम को देखकर सब बहुत ज्यादा परेशान हो जाएंगे और किम से तरह तरह के सवालात भी करेंगे। जब नवीद किम को डांटने की कोशिश करेगा कि तुम्हें अकेले बाहर नहीं जाना चाहिए था, तो दाऊद किम की इस हरकत पर पर्दा डालकर कहेगा कि किम अकेली नहीं गई थी, बल्कि मैं इसके साथ गया था, जिस वजह से कोई भी किम को कुछ नहीं कहेगा। दूसरी तरफ आप लोग देखेंगे मौके का फायदा उठाते हुए बिशारत अपने वालिद से नवीद और इकबाल के रिश्ते की बात करेगा। पहले तो हाजी करामत इस बात के लिए राजी नहीं होंगे, लेकिन बिशारत के समझाने पर हाजी करामत को ये बात समझ आ जाएगी कि बिशारत बिल्कुल ठीक कहता है, हमें नवीद और इकबाल की शादी कर देनी चाहिए ताकि इकबाल अपने घर में खुश रह सके। मास्टरिंग ड्रामा सीरियल यूं ही बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग ड्रामा होता जा रहा है। किम, जो कि अमेरिका में रहने वाली थी, लेकिन पाकिस्तान आने के बाद खुद को बदलने की पूरी कोशिश करेगी, क्योंकि किम का दाऊद पर दिल आ जाएगा और किम वैसा ही करेगी जैसा कि दाऊद को पसंद होगा। दाऊद भी किम को पसंद करने लगेगा, लेकिन वो अपने दिल की बात किसी को भी नहीं बताएगा, क्योंकि दाऊद ये बात अच्छी तरह से जानता है कि उसकी खाला की बेटी से बात पक्की हो चुकी है। इसी वजह से दाऊद अपनी मोहब्बत को अपने दिल में ही दबा कर रखेगा। आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे किम के घर से बाहर जाने की वजह से नवीद बहुत ज्यादा परेशान होगा, और इसी परेशानी की वजह से सब घर वाले भी इकट्ठे हो जाएंगे। दानियाल, जो कि किम को अपने ख्वाबों की शहजादी समझता है, वो किम को ढूंढने के लिए जब घर से बाहर जाने लगेगा तो किम दाऊद के साथ घर वापस आ रही होगी।
کم کو دیکھ کر سب بہت زیادہ پریشان ہو جائیں گے اور کم سے طرح طرح کے سوالات بھی کریں گے۔ جب نوید کم کو ڈانٹنے کی کوشش کرے گا کہ تمہیں اکیلے باہر نہیں جانا چاہیے تھا، تو داؤد کم کی اس حرکت پر پردہ ڈال کر کہے گا کہ کم اکیلی نہیں گئی تھی بلکہ میں اس کے ساتھ گیا تھا، جس وجہ سے کوئی بھی کم کو کچھ نہیں کہے گا۔ دوسری طرف آپ لوگ دیکھیں گے موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے بشارت اپنے والد سے نوید اور اقبال کے رشتے کی بات کرے گا۔ پہلے تو حاجی کرامت اس بات کے لیے راضی نہیں ہوں گے، لیکن بشارت کے سمجھانے پر حاجی کرامت کو یہ بات سمجھ آ جائے گی کہ بشارت بالکل ٹھیک کہتا ہے، ہمیں نوید اور اقبال کی شادی کر دینی چاہیے تاکہ اقبال اپنے گھر میں خوش رہ سکے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل یوں ہی بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ڈرامہ ہوتا جا رہا ہے۔ کم جو کہ امریکہ میں رہنے والی تھی لیکن پاکستان آنے کے بعد خود کو بدلنے کی پوری کوشش کرے گی، کیونکہ کم کا داؤد پر دل آ جائے گا اور کم ویسا ہی کرے گی جیسا کہ داؤد کو پسند ہوگا۔ داؤد بھی کم کو پسند کرنے لگے گا لیکن وہ اپنے دل کی بات کسی کو بھی نہیں بتائے گا، کیونکہ داؤد یہ بات اچھی طرح سے جانتا ہے کہ اس کی خالہ کی بیٹی سے بات پکی ہو چکی ہے۔ اسی وجہ سے داؤد اپنی محبت کو اپنے دل میں ہی دبا کر رکھے گا۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کم کے گھر سے باہر جانے کی وجہ سے نوید بہت زیادہ پریشان ہوگا اور اسی پریشانی کی وجہ سے سب گھر والے بھی اکٹھے ہو جائیں گے۔ دانیال جو کہ کم کو اپنے خوابوں کی شہزادی سمجھتا ہے، وہ کم کو ڈھونڈنے کے لیے جب گھر سے باہر جانے لگے گا تو کم داؤد کے ساتھ گھر واپس آ رہی ہوگی۔ کم کو دیکھ کر سب بہت زیادہ پریشان ہو جائیں گے اور کم سے طرح طرح کے سوالات بھی کریں گے۔ جب نوید کم کو ڈانٹنے کی کوشش کرے گا کہ تمہیں اکیلے باہر نہیں جانا چاہیے تھا، تو داؤد کم کی اس حرکت پر پردہ ڈال کر کہے گا کہ کم اکیلی نہیں گئی تھی بلکہ میں اس کے ساتھ گیا تھا، جس وجہ سے کوئی بھی کم کو کچھ نہیں کہے گا۔ دوسری طرف آپ لوگ دیکھیں گے موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے بشارت اپنے والد سے نوید اور اقبال کے رشتے کی بات کرے گا۔ پہلے تو حاجی کرامت اس بات کے لیے راضی نہیں ہوں گے، لیکن بشارت کے سمجھانے پر حاجی کرامت کو یہ بات سمجھ آ جائے گی کہ بشارت بالکل ٹھیک کہتا ہے، ہمیں نوید اور اقبال کی شادی کر دینی چاہیے تاکہ اقبال اپنے گھر میں خوش رہ سکے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل یوں ہی بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ڈرامہ ہوتا جا رہا ہے۔ کم جو کہ امریکہ میں رہنے والی تھی لیکن پاکستان آنے کے بعد خود کو بدلنے کی پوری کوشش کرے گی، کیونکہ کم کا داؤد پر دل آ جائے گا اور کم ویسا ہی کرے گی جیسا کہ داؤد کو پسند ہوگا۔ داؤد بھی کم کو پسند کرنے لگے گا لیکن وہ اپنے دل کی بات کسی کو بھی نہیں بتائے گا، کیونکہ داؤد یہ بات اچھی طرح سے جانتا ہے کہ اس کی خالہ کی بیٹی سے بات پکی ہو چکی ہے۔ اسی وجہ سے داؤد اپنی محبت کو اپنے دل میں ہی دبا کر رکھے گا۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کم کے گھر سے باہر جانے کی وجہ سے نوید بہت زیادہ پریشان ہوگا اور اسی پریشانی کی وجہ سے سب گھر والے بھی اکٹھے ہو جائیں گے۔ دانیال جو کہ کم کو اپنے خوابوں کی شہزادی سمجھتا ہے، وہ کم کو ڈھونڈنے کے لیے جب گھر سے باہر جانے لگے گا تو کم داؤد کے ساتھ گھر واپس آ رہی ہوگی۔ کم کو دیکھ کر سب بہت زیادہ پریشان ہو جائیں گے اور کم سے طرح طرح کے سوالات بھی کریں گے۔ جب نوید کم کو ڈانٹنے کی کوشش کرے گا کہ تمہیں اکیلے باہر نہیں جانا چاہیے تھا، تو داؤد کم کی اس حرکت پر پردہ ڈال کر کہے گا کہ کم اکیلی نہیں گئی تھی بلکہ میں اس کے ساتھ گیا تھا، جس وجہ سے کوئی بھی کم کو کچھ نہیں کہے گا۔ دوسری طرف آپ لوگ دیکھیں گے موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے بشارت اپنے والد سے نوید اور اقبال کے رشتے کی بات کرے گا۔ پہلے تو حاجی کرامت اس بات کے لیے راضی نہیں ہوں گے، لیکن بشارت کے سمجھانے پر حاجی کرامت کو یہ بات سمجھ آ جائے گی کہ بشارت بالکل ٹھیک کہتا ہے، ہمیں نوید اور اقبال کی شادی کر دینی چاہیے تاکہ اقبال اپنے گھر میں خوش رہ سکے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل یوں ہی بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ڈرامہ ہوتا جا رہا ہے۔ کم جو کہ امریکہ میں رہنے والی تھی لیکن پاکستان آنے کے بعد خود کو بدلنے کی پوری کوشش کرے گی، کیونکہ کم کا داؤد پر دل آ جائے گا اور کم ویسا ہی کرے گی جیسا کہ داؤد کو پسند ہوگا۔ داؤد بھی کم کو پسند کرنے لگے گا لیکن وہ اپنے دل کی بات کسی کو بھی نہیں بتائے گا، کیونکہ داؤد یہ بات اچھی طرح سے جانتا ہے کہ اس کی خالہ کی بیٹی سے بات پکی ہو چکی ہے۔ اسی وجہ سے داؤد اپنی محبت کو اپنے دل میں ہی دبا کر رکھے گا۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کم کے گھر سے باہر جانے کی وجہ سے نوید بہت زیادہ پریشان ہوگا اور اسی پریشانی کی وجہ سے سب گھر والے بھی اکٹھے ہو جائیں گے۔ دانیال جو کہ کم کو اپنے خوابوں کی شہزادی سمجھتا ہے، وہ کم کو ڈھونڈنے کے لیے جب گھر سے باہر جانے لگے گا تو کم داؤد کے ساتھ گھر واپس آ رہی ہوگی۔ کم کو دیکھ کر سب بہت زیادہ پریشان ہو جائیں گے اور کم سے طرح طرح کے سوالات بھی کریں گے۔ جب نوید کم کو ڈانٹنے کی کوشش کرے گا کہ تمہیں اکیلے باہر نہیں جانا چاہیے تھا، تو داؤد کم کی اس حرکت پر پردہ ڈال کر کہے گا کہ کم اکیلی نہیں گئی تھی بلکہ میں اس کے ساتھ گیا تھا، جس وجہ سے کوئی بھی کم کو کچھ نہیں کہے گا۔ دوسری طرف آپ لوگ دیکھیں گے موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے بشارت اپنے والد سے نوید اور اقبال کے رشتے کی بات کرے گا۔ پہلے تو حاجی کرامت اس بات کے لیے راضی نہیں ہوں گے،
لیکن بشارت کے سمجھانے پر حاجی کرامت کو یہ بات سمجھ آ جائے گی کہ بشارت بالکل ٹھیک کہتا ہے، ہمیں نوید اور اقبال کی شادی کر دینی چاہیے تاکہ اقبال اپنے گھر میں خوش رہ سکے۔ نسرین ڈرامہ سیریل یوں ہی بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ڈرامہ ہوتا جا رہا ہے۔ کم جو کہ امریکہ میں رہنے والی تھی لیکن پاکستان آنے کے بعد خود کو بدلنے کی پوری کوشش کرے گی، کیونکہ کم کا داؤد پر دل آ جائے گا اور کم ویسا ہی کرے گی جیسا کہ داؤد کو پسند ہوگا۔ داؤد بھی کم کو پسند کرنے لگے گا لیکن وہ اپنے دل کی بات کسی کو بھی نہیں بتائے گا، کیونکہ داؤد یہ بات اچھی طرح سے جانتا ہے کہ اس کی خالہ کی بیٹی سے بات پکی ہو چکی ہے۔ اسی وجہ سے داؤد اپنی محبت کو اپنے دل میں ہی دبا کر رکھے گا۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کم کے گھر سے باہر جانے کی وجہ سے نوید بہت زیادہ پریشان ہوگا اور اسی پریشانی کی وجہ سے سب گھر والے بھی اکٹھے ہو جائیں گے۔ دانیال جو کہ کم کو اپنے خوابوں کی شہزادی سمجھتا ہے، وہ کم کو ڈھونڈنے کے لیے جب گھر سے باہر جانے لگے گا تو کم داؤد کے ساتھ گھر واپس آ رہی ہوگی۔ کم کو دیکھ کر سب بہت زیادہ پریشان ہو جائیں گے اور کم سے طرح طرح کے سوالات بھی کریں گے۔ جب نوید کم کو ڈانٹنے کی کوشش کرے گا کہ تمہیں اکیلے باہر نہیں جانا چاہیے تھا، تو داؤد کم کی اس حرکت پر پردہ ڈال کر کہے گا کہ کم اکیلی نہیں گئی تھی بلکہ میں اس کے ساتھ گیا تھا، جس وجہ سے کوئی بھی کم کو کچھ نہیں کہے گا۔ دوسری طرف آپ لوگ دیکھیں گے موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے بشارت اپنے والد سے نوید اور اقبال کے رشتے کی بات کرے گا۔ پہلے تو حاجی کرامت اس بات کے لیے راضی نہیں ہوں گے، لیکن بشارت کے سمجھانے پر حاجی کرامت کو یہ بات سمجھ آ جائے گی کہ بشارت بالکل ٹھیک کہتا ہے، ہمیں نوید اور اقبال کی شادی کر دینی چاہیے تاکہ اقبال اپنے گھر میں خوش رہ سکے۔ نسرین ڈرامہ سیریل یوں ہی بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ڈرامہ ہوتا جا رہا ہے۔ کم جو کہ امریکہ میں رہنے والی تھی لیکن پاکستان آنے کے بعد خود کو بدلنے کی پوری کوشش کرے گی، کیونکہ کم کا داؤد پر دل آ جائے گا اور کم ویسا ہی کرے گی جیسا کہ داؤد کو پسند ہوگا۔ داؤد بھی کم کو پسند کرنے لگے گا لیکن وہ اپنے دل کی بات کسی کو بھی نہیں بتائے گا، کیونکہ داؤد یہ بات اچھی طرح سے جانتا ہے کہ اس کی خالہ کی بیٹی سے بات پکی ہو چکی ہے۔ اسی وجہ سے داؤد اپنی محبت کو اپنے دل میں ہی دبا کر رکھے گا۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کم کے گھر سے باہر جانے کی وجہ سے نوید بہت زیادہ پریشان ہوگا اور اسی پریشانی کی وجہ سے سب گھر والے بھی اکٹھے ہو جائیں گے۔ دانیال جو کہ کم کو اپنے خوابوں کی شہزادی سمجھتا ہے، وہ کم کو ڈھونڈنے کے لیے جب گھر سے باہر جانے لگے گا تو کم داؤد کے ساتھ گھر واپس آ رہی ہوگی۔ کم کو دیکھ کر سب بہت زیادہ پریشان ہو جائیں گے اور کم سے طرح طرح کے سوالات بھی کریں گے۔ جب نوید کم کو ڈانٹنے کی کوشش کرے گا کہ تمہیں اکیلے باہر نہیں جانا چاہیے تھا، تو داؤد کم کی اس حرکت پر پردہ ڈال کر کہے گا کہ کم اکیلی نہیں گئی تھی بلکہ میں اس کے ساتھ گیا تھا، جس وجہ سے کوئی بھی کم کو کچھ نہیں کہے گا۔ دوسری طرف آپ لوگ دیکھیں گے موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے بشارت اپنے والد سے نوید اور اقبال کے رشتے کی بات کرے گا۔ پہلے تو حاجی کرامت اس بات کے لیے راضی نہیں ہوں گے، لیکن بشارت کے سمجھانے پر حاجی کرامت کو یہ بات سمجھ آ جائے گی کہ بشارت بالکل ٹھیک کہتا ہے، ہمیں نوید اور اقبال کی شادی کر دینی چاہیے تاکہ اقبال اپنے گھر میں خوش رہ سکے۔ نسرین ڈرامہ سیریل یوں ہی بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ڈرامہ ہوتا جا رہا ہے۔ کم جو کہ امریکہ میں رہنے والی تھی لیکن پاکستان آنے کے بعد خود کو بدلنے کی پوری کوشش کرے گی، کیونکہ کم کا داؤد پر دل آ جائے گا اور کم ویسا ہی کرے گی جیسا کہ داؤد کو پسند ہوگا۔ داؤد بھی کم کو پسند کرنے لگے گا لیکن وہ اپنے دل کی بات کسی کو بھی نہیں بتائے گا، کیونکہ داؤد یہ بات اچھی طرح سے جانتا ہے کہ اس کی خالہ کی بیٹی سے بات پکی ہو چکی ہے۔ اسی وجہ سے داؤد اپنی محبت کو اپنے دل میں ہی دبا کر رکھے گا۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کم کے گھر سے باہر جانے کی وجہ سے نوید بہت زیادہ پریشان ہوگا اور اسی پریشانی کی وجہ سے سب گھر والے بھی اکٹھے ہو جائیں گے۔ دانیال جو کہ کم کو اپنے خوابوں کی شہزادی سمجھتا ہے، وہ کم کو ڈھونڈنے کے لیے جب گھر سے باہر جانے لگے گا تو کم داؤد کے ساتھ گھر واپس آ رہی ہوگی۔ کم کو دیکھ کر سب بہت زیادہ پریشان ہو جائیں گے اور کم سے طرح طرح کے سوالات بھی کریں گے۔ جب نوید کم کو ڈانٹنے کی کوشش کرے گا کہ تمہیں اکیلے باہر نہیں جانا چاہیے تھا، تو داؤد کم کی اس حرکت پر پردہ ڈال کر کہے گا کہ کم اکیلی نہیں گئی تھی بلکہ میں اس کے ساتھ گیا تھا، جس وجہ سے کوئی بھی کم کو کچھ نہیں کہے گا۔ دوسری طرف آپ لوگ دیکھیں گے موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے بشارت اپنے والد سے نوید اور اقبال کے رشتے کی بات کرے گا۔ پہلے تو حاجی کرامت اس بات کے لیے راضی نہیں ہوں گے، لیکن بشارت کے سمجھانے پر حاجی کرامت کو یہ بات سمجھ آ جائے گی کہ بشارت بالکل ٹھیک کہتا ہے، ہمیں نوید اور اقبال کی شادی کر دینی چاہیے تاکہ اقبال اپنے گھر میں خوش رہ سکے۔ نسرین ڈرامہ سیریل یوں ہی بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ڈرامہ ہوتا جا رہا ہے۔ کم جو کہ امریکہ میں رہنے والی تھی لیکن پاکستان آنے کے بعد خود کو بدلنے کی پوری کوشش کرے گی، کیونکہ کم کا داؤد پر دل آ جائے گا اور کم ویسا ہی کرے گی جیسا کہ داؤد کو پسند ہوگا۔
दाऊद भी किम को पसंद करने लगेगा, लेकिन वो अपने दिल की बात किसी को भी नहीं बताएगा, क्योंकि दाऊद ये बात अच्छी तरह से जानता है कि उसकी खाला की बेटी से बात पक्की हो चुकी है। इसी वजह से दाऊद अपनी मोहब्बत को अपने दिल में ही दबा कर रखेगा। आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे किम के घर से बाहर जाने की वजह से नवीद बहुत ज्यादा परेशान होगा, और इसी परेशानी की वजह से सब घर वाले भी इकट्ठे हो जाएंगे। दानियाल, जो कि किम को अपने ख्वाबों की शहजादी समझता है, वो किम को ढूंढने के लिए जब घर से बाहर जाने लगेगा तो किम दाऊद के साथ घर वापस आ रही होगी। किम को देखकर सब बहुत ज्यादा परेशान हो जाएंगे और किम से तरह तरह के सवालात भी करेंगे। जब नवीद किम को डांटने की कोशिश करेगा कि तुम्हें अकेले बाहर नहीं जाना चाहिए था, तो दाऊद किम की इस हरकत पर पर्दा डालकर कहेगा कि किम अकेली नहीं गई थी बल्कि मैं इसके साथ गया था, जिस वजह से कोई भी किम को कुछ नहीं कहेगा। दूसरी तरफ आप लोग देखेंगे मौके का फायदा उठाते हुए बिशारत अपने वालिद से नवीद और इकबाल के रिश्ते की बात करेगा। पहले तो हाजी करामत इस बात के लिए राजी नहीं होंगे, लेकिन बिशारत के समझाने पर हाजी करामत को ये बात समझ आ जाएगी कि बिशारत बिल्कुल ठीक कहता है, हमें नवीद और इकबाल की शादी कर देनी चाहिए ताकि इकबाल अपने घर में खुश रह सके। स्क्रीन ड्रामा सीरियल यूं ही बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग ड्रामा होता जा रहा है। किम, जो कि अमेरिका में रहने वाली थी, लेकिन पाकिस्तान आने के बाद खुद को बदलने की पूरी कोशिश करेगी, क्योंकि किम का दाऊद पर दिल आ जाएगा और किम वैसा ही करेगी जैसा कि दाऊद को पसंद होगा। दाऊद भी किम को पसंद करने लगेगा, लेकिन वो अपने दिल की बात किसी को भी नहीं बताएगा, क्योंकि दाऊद ये बात अच्छी तरह से जानता है कि उसकी खाला की बेटी से बात पक्की हो चुकी है। इसी वजह से दाऊद अपनी मोहब्बत को अपने दिल में ही दबा कर रखेगा। आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे किम के घर से बाहर जाने की वजह से नवीद बहुत ज्यादा परेशान होगा, और इसी परेशानी की वजह से सब घर वाले भी इकट्ठे हो जाएंगे। दानियाल, जो कि किम को अपने ख्वाबों की शहजादी समझता है, वो किम को ढूंढने के लिए जब घर से बाहर जाने लगेगा तो किम दाऊद के साथ घर वापस आ रही होगी। किम को देखकर सब बहुत ज्यादा परेशान हो जाएंगे और किम से तरह तरह के सवालात भी करेंगे। जब नवीद किम को डांटने की कोशिश करेगा कि तुम्हें अकेले बाहर नहीं जाना चाहिए था, तो दाऊद किम की इस हरकत पर पर्दा डालकर कहेगा कि किम अकेली नहीं गई थी बल्कि मैं इसके साथ गया था, जिस वजह से कोई भी किम को कुछ नहीं कहेगा। दूसरी तरफ आप लोग देखेंगे मौके का फायदा उठाते हुए बिशारत अपने वालिद से नवीद और इकबाल के रिश्ते की बात करेगा। पहले तो हाजी करामत इस बात के लिए राजी नहीं होंगे, लेकिन बिशारत के समझाने पर हाजी करामत को ये बात समझ आ जाएगी कि बिशारत बिल्कुल ठीक कहता है, हमें नवीद और इकबाल की शादी कर देनी चाहिए ताकि इकबाल अपने घर में खुश रह सके। स्क्रीन ड्रामा सीरियल यूं ही बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग ड्रामा होता जा रहा है। किम, जो कि अमेरिका में रहने वाली थी, लेकिन पाकिस्तान आने के बाद खुद को बदलने की पूरी कोशिश करेगी, क्योंकि किम का दाऊद पर दिल आ जाएगा और किम वैसा ही करेगी जैसा कि दाऊद को पसंद होगा। दाऊद भी किम को पसंद करने लगेगा, लेकिन वो अपने दिल की बात किसी को भी नहीं बताएगा, क्योंकि दाऊद ये बात अच्छी तरह से जानता है कि उसकी खाला की बेटी से बात पक्की हो चुकी है। इसी वजह से दाऊद अपनी मोहब्बत को अपने दिल में ही दबा कर रखेगा। आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे किम के घर से बाहर जाने की वजह से नवीद बहुत ज्यादा परेशान होगा, और इसी परेशानी की वजह से सब घर वाले भी इकट्ठे हो जाएंगे। दानियाल, जो कि किम को अपने ख्वाबों की शहजादी समझता है, वो किम को ढूंढने के लिए जब घर से बाहर जाने लगेगा तो किम दाऊद के साथ घर वापस आ रही होगी। किम को देखकर सब बहुत ज्यादा परेशान हो जाएंगे और किम से तरह तरह के सवालात भी करेंगे। जब नवीद किम को डांटने की कोशिश करेगा कि तुम्हें अकेले बाहर नहीं जाना चाहिए था, तो दाऊद किम की इस हरकत पर पर्दा डालकर कहेगा कि किम अकेली नहीं गई थी बल्कि मैं इसके साथ गया था, जिस वजह से कोई भी किम को कुछ नहीं कहेगा। दूसरी तरफ आप लोग देखेंगे मौके का फायदा उठाते हुए बिशारत अपने वालिद से नवीद और इकबाल के रिश्ते की बात करेगा। पहले तो हाजी करामत इस बात के लिए राजी नहीं होंगे, लेकिन बिशारत के समझाने पर हाजी करामत को ये बात समझ आ जाएगी कि बिशारत बिल्कुल ठीक कहता है, हमें नवीद और इकबाल की शादी कर देनी चाहिए ताकि इकबाल अपने घर में खुश रह सके। स्क्रीन ड्रामा सीरियल यूं ही बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग ड्रामा होता जा रहा है। किम, जो कि अमेरिका में रहने वाली थी, लेकिन पाकिस्तान आने के बाद खुद को बदलने की पूरी कोशिश करेगी, क्योंकि किम का दाऊद पर दिल आ जाएगा और किम वैसा ही करेगी जैसा कि दाऊद को पसंद होगा। दाऊद भी किम को पसंद करने लगेगा, लेकिन वो अपने दिल की बात किसी को भी नहीं बताएगा, क्योंकि दाऊद ये बात अच्छी तरह से जानता है कि उसकी खाला की बेटी से बात पक्की हो चुकी है। इसी वजह से दाऊद अपनी मोहब्बत को अपने दिल में ही दबा कर रखेगा। आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे किम के घर से बाहर जाने की वजह से नवीद बहुत ज्यादा परेशान होगा, और इसी परेशानी की वजह से सब घर वाले भी इकट्ठे हो जाएंगे। दानियाल, जो कि किम को अपने ख्वाबों की शहजादी समझता है, वो किम को ढूंढने के लिए जब घर से बाहर जाने लगेगा तो किम दाऊद के साथ घर वापस आ रही होगी।
کم کو دیکھ کر سب بہت زیادہ پریشان ہو جائیں گے اور کم سے طرح طرح کے سوالات بھی کریں گے۔ جب نوید کم کو ڈانٹنے کی کوشش کرے گا کہ تمہیں اکیلے باہر نہیں جانا چاہیے تھا، تو داؤد کم کی اس حرکت پر پردہ ڈال کر کہے گا کہ کم اکیلی نہیں گئی تھی بلکہ میں اس کے ساتھ گیا تھا، جس وجہ سے کوئی بھی کم کو کچھ نہیں کہے گا۔ دوسری طرف آپ لوگ دیکھیں گے، موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے بشارت اپنے والد سے نوید اور اقبال کے رشتے کی بات کرے گا۔ پہلے تو حاجی کرامت اس بات کے لیے راضی نہیں ہوں گے، لیکن بشارت کے سمجھانے پر حاجی کرامت کو یہ بات سمجھ آ جائے گی کہ بشارت بالکل ٹھیک کہتا ہے، ہمیں نوید اور اقبال کی شادی کر دینی چاہیے تاکہ اقبال اپنے گھر میں خوش رہ سکے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل یوں ہی بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ڈرامہ ہوتا جا رہا ہے۔ کم جو کہ امریکہ میں رہنے والی تھی لیکن پاکستان آنے کے بعد خود کو بدلنے کی پوری کوشش کرے گی، کیونکہ کم کا داؤد پر دل آ جائے گا اور کم ویسا ہی کرے گی جیسا کہ داؤد کو پسند ہوگا۔ داؤد بھی کم کو پسند کرنے لگے گا، لیکن وہ اپنے دل کی بات کسی کو بھی نہیں بتائے گا، کیونکہ داؤد یہ بات اچھی طرح سے جانتا ہے کہ اس کی خالہ کی بیٹی سے بات پکی ہو چکی ہے۔ اسی وجہ سے داؤد اپنی محبت کو اپنے دل میں ہی دبا کر رکھے گا۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کم کے گھر سے باہر جانے کی وجہ سے نوید بہت زیادہ پریشان ہوگا، اور اسی پریشانی کی وجہ سے سب گھر والے بھی اکٹھے ہو جائیں گے۔ دانیال جو کہ کم کو اپنے خوابوں کی شہزادی سمجھتا ہے، وہ کم کو ڈھونڈنے کے لیے جب گھر سے باہر جانے لگے گا تو کم داؤد کے ساتھ گھر واپس آ رہی ہوگی۔ کم کو دیکھ کر سب بہت زیادہ پریشان ہو جائیں گے اور کم سے طرح طرح کے سوالات بھی کریں گے۔ جب نوید کم کو ڈانٹنے کی کوشش کرے گا کہ تمہیں اکیلے باہر نہیں جانا چاہیے تھا، تو داؤد کم کی اس حرکت پر پردہ ڈال کر کہے گا کہ کم اکیلی نہیں گئی تھی بلکہ میں اس کے ساتھ گیا تھا، جس وجہ سے کوئی بھی کم کو کچھ نہیں کہے گا۔ دوسری طرف آپ لوگ دیکھیں گے، موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے بشارت اپنے والد سے نوید اور اقبال کے رشتے کی بات کرے گا۔ پہلے تو حاجی کرامت اس بات کے لیے راضی نہیں ہوں گے، لیکن بشارت کے سمجھانے پر حاجی کرامت کو یہ بات سمجھ آ جائے گی کہ بشارت بالکل ٹھیک کہتا ہے، ہمیں نوید اور اقبال کی شادی کر دینی چاہیے تاکہ اقبال اپنے گھر میں خوش رہ سکے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل یوں ہی بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ڈرامہ ہوتا جا رہا ہے۔ کم جو کہ امریکہ میں رہنے والی تھی لیکن پاکستان آنے کے بعد خود کو بدلنے کی پوری کوشش کرے گی، کیونکہ کم کا داؤد پر دل آ جائے گا اور کم ویسا ہی کرے گی جیسا کہ داؤد کو پسند ہوگا۔ داؤد بھی کم کو پسند کرنے لگے گا، لیکن وہ اپنے دل کی بات کسی کو بھی نہیں بتائے گا، کیونکہ داؤد یہ بات اچھی طرح سے جانتا ہے کہ اس کی خالہ کی بیٹی سے بات پکی ہو چکی ہے۔ اسی وجہ سے داؤد اپنی محبت کو اپنے دل میں ہی دبا کر رکھے گا۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کم کے گھر سے باہر جانے کی وجہ سے نوید بہت زیادہ پریشان ہوگا، اور اسی پریشانی کی وجہ سے سب گھر والے بھی اکٹھے ہو جائیں گے۔ دانیال جو کہ کم کو اپنے خوابوں کی شہزادی سمجھتا ہے، وہ کم کو ڈھونڈنے کے لیے جب گھر سے باہر جانے لگے گا تو کم داؤد کے ساتھ گھر واپس آ رہی ہوگی۔ کم کو دیکھ کر سب بہت زیادہ پریشان ہو جائیں گے اور کم سے طرح طرح کے سوالات بھی کریں گے۔ جب نوید کم کو ڈانٹنے کی کوشش کرے گا کہ تمہیں اکیلے باہر نہیں جانا چاہیے تھا، تو داؤد کم کی اس حرکت پر پردہ ڈال کر کہے گا کہ کم اکیلی نہیں گئی تھی بلکہ میں اس کے ساتھ گیا تھا، جس وجہ سے کوئی بھی کم کو کچھ نہیں کہے گا۔ دوسری طرف آپ لوگ دیکھیں گے، موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے بشارت اپنے والد سے نوید اور اقبال کے رشتے کی بات کرے گا۔ پہلے تو حاجی کرامت اس بات کے لیے راضی نہیں ہوں گے، لیکن بشارت کے سمجھانے پر حاجی کرامت کو یہ بات سمجھ آ جائے گی کہ بشارت بالکل ٹھیک کہتا ہے، ہمیں نوید اور اقبال کی شادی کر دینی چاہیے تاکہ اقبال اپنے گھر میں خوش رہ سکے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل یوں ہی بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ڈرامہ ہوتا جا رہا ہے۔ کم جو کہ امریکہ میں رہنے والی تھی لیکن پاکستان آنے کے بعد خود کو بدلنے کی پوری کوشش کرے گی، کیونکہ کم کا داؤد پر دل آ جائے گا اور کم ویسا ہی کرے گی جیسا کہ داؤد کو پسند ہوگا۔ داؤد بھی کم کو پسند کرنے لگے گا، لیکن وہ اپنے دل کی بات کسی کو بھی نہیں بتائے گا، کیونکہ داؤد یہ بات اچھی طرح سے جانتا ہے کہ اس کی خالہ کی بیٹی سے بات پکی ہو چکی ہے۔ اسی وجہ سے داؤد اپنی محبت کو اپنے دل میں ہی دبا کر رکھے گا۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کم کے گھر سے باہر جانے کی وجہ سے نوید بہت زیادہ پریشان ہوگا، اور اسی پریشانی کی وجہ سے سب گھر والے بھی اکٹھے ہو جائیں گے۔ دانیال جو کہ کم کو اپنے خوابوں کی شہزادی سمجھتا ہے، وہ کم کو ڈھونڈنے کے لیے جب گھر سے باہر جانے لگے گا تو کم داؤد کے ساتھ گھر واپس آ رہی ہوگی۔ کم کو دیکھ کر سب بہت زیادہ پریشان ہو جائیں گے اور کم سے طرح طرح کے سوالات بھی کریں گے۔ جب نوید کم کو ڈانٹنے کی کوشش کرے گا کہ تمہیں اکیلے باہر نہیں جانا چاہیے تھا، تو داؤد کم کی اس حرکت پر پردہ ڈال کر کہے گا کہ کم اکیلی نہیں گئی تھی بلکہ میں اس کے ساتھ گیا تھا، جس وجہ سے کوئی بھی کم کو کچھ نہیں کہے گا۔ دوسری طرف آپ لوگ دیکھیں گے، موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے بشارت اپنے والد سے نوید اور اقبال کے رشتے کی بات کرے گا۔ پہلے تو حاجی کرامت اس بات کے لیے راضی نہیں ہوں گے،
لیکن بشارت کے سمجھانے پر حاجی کرامت کو یہ بات سمجھ آ جائے گی کہ بشارت بالکل ٹھیک کہتا ہے، ہمیں نوید اور اقبال کی شادی کر دینی چاہیے تاکہ اقبال اپنے گھر میں خوش رہ سکے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل یوں ہی بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ڈرامہ ہوتا جا رہا ہے۔ کم جو کہ امریکہ میں رہنے والی تھی لیکن پاکستان آنے کے بعد خود کو بدلنے کی پوری کوشش کرے گی، کیونکہ کم کا داؤد پر دل آ جائے گا اور کم ویسا ہی کرے گی جیسا کہ داؤد کو پسند ہوگا۔ داؤد بھی کم کو پسند کرنے لگے گا لیکن وہ اپنے دل کی بات کسی کو بھی نہیں بتائے گا، کیونکہ داؤد یہ بات اچھی طرح سے جانتا ہے کہ اس کی خالہ کی بیٹی سے بات پکی ہو چکی ہے۔ اسی وجہ سے داؤد اپنی محبت کو اپنے دل میں ہی دبا کر رکھے گا۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کم کے گھر سے باہر جانے کی وجہ سے نوید بہت زیادہ پریشان ہوگا اور اسی پریشانی کی وجہ سے سب گھر والے بھی اکٹھے ہو جائیں گے۔ دانیال جو کہ کم کو اپنے خوابوں کی شہزادی سمجھتا ہے، وہ کم کو ڈھونڈنے کے لیے جب گھر سے باہر جانے لگے گا تو کم داؤد کے ساتھ گھر واپس آ رہی ہوگی۔ کم کو دیکھ کر سب بہت زیادہ پریشان ہو جائیں گے اور کم سے طرح طرح کے سوالات بھی کریں گے۔ جب نوید کم کو ڈانٹنے کی کوشش کرے گا کہ تمہیں اکیلے باہر نہیں جانا چاہیے تھا، تو داؤد کم کی اس حرکت پر پردہ ڈال کر کہے گا کہ کم اکیلی نہیں گئی تھی بلکہ میں اس کے ساتھ گیا تھا، جس وجہ سے کوئی بھی کم کو کچھ نہیں کہے گا۔ دوسری طرف آپ لوگ دیکھیں گے موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے بشارت اپنے والد سے نوید اور اقبال کے رشتے کی بات کرے گا۔ پہلے تو حاجی کرامت اس بات کے لیے راضی نہیں ہوں گے، لیکن بشارت کے سمجھانے پر حاجی کرامت کو یہ بات سمجھ آ جائے گی کہ بشارت بالکل ٹھیک کہتا ہے، ہمیں نوید اور اقبال کی شادی کر دینی چاہیے تاکہ اقبال اپنے گھر میں خوش رہ سکے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل یوں ہی بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ڈرامہ ہوتا جا رہا ہے۔ کم جو کہ امریکہ میں رہنے والی تھی لیکن پاکستان آنے کے بعد خود کو بدلنے کی پوری کوشش کرے گی، کیونکہ کم کا داؤد پر دل آ جائے گا اور کم ویسا ہی کرے گی جیسا کہ داؤد کو پسند ہوگا۔ داؤد بھی کم کو پسند کرنے لگے گا لیکن وہ اپنے دل کی بات کسی کو بھی نہیں بتائے گا، کیونکہ داؤد یہ بات اچھی طرح سے جانتا ہے کہ اس کی خالہ کی بیٹی سے بات پکی ہو چکی ہے۔ اسی وجہ سے داؤد اپنی محبت کو اپنے دل میں ہی دبا کر رکھے گا۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کم کے گھر سے باہر جانے کی وجہ سے نوید بہت زیادہ پریشان ہوگا اور اسی پریشانی کی وجہ سے سب گھر والے بھی اکٹھے ہو جائیں گے۔ دانیال جو کہ کم کو اپنے خوابوں کی شہزادی سمجھتا ہے، وہ کم کو ڈھونڈنے کے لیے جب گھر سے باہر جانے لگے گا تو کم داؤد کے ساتھ گھر واپس آ رہی ہوگی۔ کم کو دیکھ کر سب بہت زیادہ پریشان ہو جائیں گے اور کم سے طرح طرح کے سوالات بھی کریں گے۔ جب نوید کم کو ڈانٹنے کی کوشش کرے گا کہ تمہیں اکیلے باہر نہیں جانا چاہیے تھا، تو داؤد کم کی اس حرکت پر پردہ ڈال کر کہے گا کہ کم اکیلی نہیں گئی تھی بلکہ میں اس کے ساتھ گیا تھا، جس وجہ سے کوئی بھی کم کو کچھ نہیں کہے گا۔ دوسری طرف آپ لوگ دیکھیں گے موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے بشارت اپنے والد سے نوید اور اقبال کے رشتے کی بات کرے گا۔ پہلے تو حاجی کرامت اس بات کے لیے راضی نہیں ہوں گے، لیکن بشارت کے سمجھانے پر حاجی کرامت کو یہ بات سمجھ آ جائے گی کہ بشارت بالکل ٹھیک کہتا ہے، ہمیں نوید اور اقبال کی شادی کر دینی چاہیے تاکہ اقبال اپنے گھر میں خوش رہ سکے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل یوں ہی بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ڈرامہ ہوتا جا رہا ہے۔ کم جو کہ امریکہ میں رہنے والی تھی لیکن پاکستان آنے کے بعد خود کو بدلنے کی پوری کوشش کرے گی، کیونکہ کم کا داؤد پر دل آ جائے گا اور کم ویسا ہی کرے گی جیسا کہ داؤد کو پسند ہوگا۔ داؤد بھی کم کو پسند کرنے لگے گا لیکن وہ اپنے دل کی بات کسی کو بھی نہیں بتائے گا، کیونکہ داؤد یہ بات اچھی طرح سے جانتا ہے کہ اس کی خالہ کی بیٹی سے بات پکی ہو چکی ہے۔ اسی وجہ سے داؤد اپنی محبت کو اپنے دل میں ہی دبا کر رکھے گا۔ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کم کے گھر سے باہر جانے کی وجہ سے نوید بہت زیادہ پریشان ہوگا اور اسی پریشانی کی وجہ سے سب گھر والے بھی اکٹھے ہو جائیں گے۔ دانیال جو کہ کم کو اپنے خوابوں کی شہزادی سمجھتا ہے، وہ کم کو ڈھونڈنے کے لیے جب گھر سے باہر جانے لگے گا تو کم داؤد کے ساتھ گھر واپس آ رہی ہوگی۔ کم کو دیکھ کر سب بہت زیادہ پریشان ہو جائیں گے اور کم سے طرح طرح کے سوالات بھی کریں گے۔ جب نوید کم کو ڈانٹنے کی کوشش کرے گا کہ تمہیں اکیلے باہر نہیں جانا چاہیے تھا، تو داؤد کم کی اس حرکت پر پردہ ڈال کر کہے گا کہ کم اکیلی نہیں گئی تھی بلکہ میں اس کے ساتھ گیا تھا، جس وجہ سے کوئی بھی کم کو کچھ نہیں کہے گا۔ دوسری طرف آپ لوگ دیکھیں گے موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے بشارت اپنے والد سے نوید اور اقبال کے رشتے کی بات کرے گا۔ پہلے تو حاجی کرامت اس بات کے لیے راضی نہیں ہوں گے، لیکن بشارت کے سمجھانے پر حاجی کرامت کو یہ بات سمجھ آ جائے گی کہ بشارت بالکل ٹھیک کہتا ہے، ہمیں نوید اور اقبال کی شادی کر دینی چاہیے تاکہ اقبال اپنے گھر میں خوش رہ سکے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل یوں ہی بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ڈرامہ ہوتا جا رہا ہے۔ کم جو کہ امریکہ میں رہنے والی تھی لیکن پاکستان آنے کے بعد خود کو بدلنے کی پوری کوشش کرے گی، کیونکہ کم کا داؤد پر دل آ جائے گا اور کم ویسا ہی کرے گی جیسا کہ داؤد کو پسند ہوگا۔
दाऊद भी किम को पसंद करने लगेगा, लेकिन वो अपने दिल की बात किसी को भी नहीं बताएगा, क्योंकि दाऊद ये बात अच्छी तरह से जानता है कि उसकी खाला की बेटी से बात पक्की हो चुकी है। इसी वजह से दाऊद अपनी मोहब्बत को अपने दिल में ही दबा कर रखेगा। आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे किम के घर से बाहर जाने की वजह से नवीद बहुत ज्यादा परेशान होगा, और इसी परेशानी की वजह से सब घर वाले भी इकट्ठे हो जाएंगे। दानियाल, जो कि किम को अपने ख्वाबों की शहजादी समझता है, वो किम को ढूंढने के लिए जब घर से बाहर जाने लगेगा तो किम दाऊद के साथ घर वापस आ रही होगी। किम को देखकर सब बहुत ज्यादा परेशान हो जाएंगे और किम से तरह तरह के सवालात भी करेंगे। जब नवीद किम को डांटने की कोशिश करेगा कि तुम्हें अकेले बाहर नहीं जाना चाहिए था, तो दाऊद किम की इस हरकत पर पर्दा डालकर कहेगा कि किम अकेली नहीं गई थी, बल्कि मैं इसके साथ गया था, जिस वजह से कोई भी किम को कुछ नहीं कहेगा। दूसरी तरफ आप लोग देखेंगे मौके का फायदा उठाते हुए बिशारत अपने वालिद से नवीद और इकबाल के रिश्ते की बात करेगा। पहले तो हाजी करामत इस बात के लिए राजी नहीं होंगे, लेकिन बिशारत के समझाने पर हाजी करामत को ये बात समझ आ जाएगी कि बिशारत बिल्कुल ठीक कहता है, हमें नवीद और इकबाल की शादी कर देनी चाहिए ताकि इकबाल अपने घर में खुश रह सके। स्क्रीन ड्रामा सीरियल यूं ही बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग ड्रामा होता जा रहा है। किम, जो कि अमेरिका में रहने वाली थी, लेकिन पाकिस्तान आने के बाद खुद को बदलने की पूरी कोशिश करेगी, क्योंकि किम का दाऊद पर दिल आ जाएगा और किम वैसा ही करेगी जैसा कि दाऊद को पसंद होगा। दाऊद भी किम को पसंद करने लगेगा, लेकिन वो अपने दिल की बात किसी को भी नहीं बताएगा, क्योंकि दाऊद ये बात अच्छी तरह से जानता है कि उसकी खाला की बेटी से बात पक्की हो चुकी है। इसी वजह से दाऊद अपनी मोहब्बत को अपने दिल में ही दबा कर रखेगा। आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे किम के घर से बाहर जाने की वजह से नवीद बहुत ज्यादा परेशान होगा, और इसी परेशानी की वजह से सब घर वाले भी इकट्ठे हो जाएंगे। दानियाल, जो कि किम को अपने ख्वाबों की शहजादी समझता है, वो किम को ढूंढने के लिए जब घर से बाहर जाने लगेगा तो किम दाऊद के साथ घर वापस आ रही होगी। किम को देखकर सब बहुत ज्यादा परेशान हो जाएंगे और किम से तरह तरह के सवालात भी करेंगे। जब नवीद किम को डांटने की कोशिश करेगा कि तुम्हें अकेले बाहर नहीं जाना चाहिए था, तो दाऊद किम की इस हरकत पर पर्दा डालकर कहेगा कि किम अकेली नहीं गई थी, बल्कि मैं इसके साथ गया था, जिस वजह से कोई भी किम को कुछ नहीं कहेगा। दूसरी तरफ आप लोग देखेंगे मौके का फायदा उठाते हुए बिशारत अपने वालिद से नवीद और इकबाल के रिश्ते की बात करेगा। पहले तो हाजी करामत इस बात के लिए राजी नहीं होंगे, लेकिन बिशारत के समझाने पर हाजी करामत को ये बात समझ आ जाएगी कि बिशारत बिल्कुल ठीक कहता है, हमें नवीद और इकबाल की शादी कर देनी चाहिए ताकि इकबाल अपने घर में खुश रह सके।